9 मई जलाओ घराओ केस यास्मीन राशिद, एजाज चौधरी, उमर सरफराज चीमा और महमूद रशीद को 10-10 साल कैद की सजा। शाह महमूद कुरैशी शेरपाव पुल हंगामा राई मुकदमे से बरी। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत लाहौर ने फैसला सुना दिया। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार से बरतानवी वज़ीर की मुलाकात। मईशत, तिजारत, पार्लिमानी रवाबित मज़ीद मजबूत करने के अज़्म का यादा। खैबर पख्तूनख्वा में ग्लेशियाई झीलें फटने का खतरा बढ़ गया। गिलगित बल्तिस्तान और केपी में ग्लोफ अलर्ट जारी। शाहराह कराकरम और बाबू सेट टाप दोनों इतराफ से दोबारा मुकम्मल बंद। आज रात इस्लामाबाद, शिमाली और वस्ती पंजाब में मूसलाधार बारिश का इम्कान। और साबिक गवर्नर पंजाब मियां अजहर इंतकाल कर गए। वफाकी वज़ीर मवासलात अब्दुल अलीम खान का इजहार अफसोस। कहा, मियां अजहर की सियासी और कौमी खिदमात हमेशा याद रखी जाएंगी। गिलगित बल्तिस्तान, इस्लामाबाद और खैबर पख्तूनख्वा में बारिशों से तबाही। लेडी डॉक्टर समेत 15 से ज्यादा अफराद जाँ बहक। इस्लामाबाद में रेले में बहने वाले कार सवार कर्नल रिटायर्ड काजी इसहाक और उनकी बेटी ना मिल सकी। 10 घंटे के बाद ऑपरेशन रोक दिया गया। पाकिस्तान की सदारत में अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल का इजलास। तनाज़ात के पुरअमन हल के लिए करारदाद मंजूर। नायब वज़ीर आज़म का मसला कश्मीर और फ़लस्तीन के पायदार हल पर जोर। ट्रंप का बराक ओबामा पर बगावत की कोशिश का इल्जाम। साबिक अमरीकी सदर को गैंग का सरगना करार दे दिया। ठोस सबूत होने का भी दावा। और शाहीन फिर हार गए। सीरीज भी हाथ से गई। बांग्लादेश के खिलाफ दूसरा T20 134 रन के ताकुब में कौमी टीम 125 पर आउट। क्लाउड बर्स्ट, सैलाबी रेले और लैंड स्लाइडिंग। गिलगित बल्तिस्तान में हर तरफ तबाही। रावलपिंडी, इस्लामाबाद में भी मूसलाधार बारिशें और सैलाब। खैबर पख्तूनख्वा में भी बुनेर समेत कई इलाके ज़ेर-ए-आब। मुख्तलिफ हादसात में लोधरा से ताल्लुक रखने वाली खातून डॉक्टर, बच्चों समेत 15 से जायद अमवात। बाबू सेट टॉप के करीब 20 गाड़ियां बह गईं। दर्जनों सयाह लापता। 300 से जायद महफूज मकाम पर मुंतकिल। लैंड स्लाइडिंग और फ्लैश फ्लडिंग से सड़कें और पुल टूट गए। शाहराह कराकरम, गंदलू, लालपड़ी और तत्ता पानी के मकाम पर बंद। कई मकानात मुनहदम, 2 मसाजिद शहीद। मुवासलाती निज़ाम तबाह। द्यामर में इमरजेंसी नाफिज। मुतासरा इलाकों में रेस्क्यू ऑपरेशन जारी। पाक फौज की टीमें भी सरगर्म। हेलीकॉप्टर्स की मदद भी हासिल। जुड़वा शहरों में दूसरे रोज भी मूसलाधार बारिश के बाद सैलाब। इस्लामाबाद में कार सवार बाप बेटी रेले में बह गए। कर्नल रिटायर्ड काजी इसहाक की तलाश के लिए ऑपरेशन। हुमक टाउन में नौजवान नाले में डूब गया। हयाज शरीफ के करीब गौताखोरों ने मोटरसाइकिल सवार को बचा लिया। हालत तशवीशनाक। महकमे मौसमियात के मुताबिक सैदपुर में 74 और चकलाला में 85 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। मरी में भी लैंड स्लाइडिंग, दरख्त गिर गए, गाड़ियां फंस गईं। आजाद कश्मीर में भी मानसून से तबाही। नदी नाले बिफर गए। 10 राबता पुलों को नुकसान। राबता सड़कें बंद। कई इलाकों का जमीनी राबता मुनक़ता। जोर रेला, सब कुछ बहा ले गया। लोधरा के साद इस्लाम की दुनिया एक ही पल में उजड़ गई। एहलिया डॉक्टर मिशाल, भाई फहद इस्लाम और 5 साल का बेटा लहरों की नजर। खुद कूद कर जान बचाई। खातून और मर्द की लाशें मिल गईं। डॉक्टर मिशाल मेडिकल कॉलेज चला रही थी। अलमनाक हादसे पर घर में कोहराम। लवाहिकीन गम से निढाल। सदर मुमलिकत और वजीर आजम का बारिशों और सैलाब से नुकसानात पर इजहार अफसोस। आसिफ अली जरदारी का मुतासरीन की बहाली के लिए हर मुमकिन इकदाम का हुक्म। शहबाज शरीफ की NDMA को सूबों और मुतालिका महकमों में राबते मजीद बेहतर बनाने की हिदायत। वफाकी वजीर मवासलात अब्दुल अलीम खान की हिदायत पर NHA की टीमों की इमदादी सरगर्मियाँ। चिलास बाजार, 0 पॉइंट, गोनर फार्म और पस्सू समेत शाहराह कराकरम को मुख्तलिफ मकामात पर ट्रैफिक के लिए खोल दिया गया। मानसून जारी। पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान और शिमाली बलोचिस्तान में मजीद बारिशों की पेशगोई। लाहौर, रावलपिंडी, सियालकोट, फैसलाबाद और गुजरांवाला में अर्बन फ्लडिंग का इम्कान। 22 से 24 जुलाई के दरमियान दरियाओं में पानी के बहाव में इजाफे का खदशा। PDMA का अलर्ट जारी। रवां सीजन मुल्क भर में 70% ज्यादा बारिशें हुई। अगस्त में भी बादल जमकर बरसने का इम्कान है। DG मैट मेहर साहिबजादा खान की प्रोग्राम नदीम मलिक लाइव में गुफ्तगू।
تک 70% آل اوور دا پاکستان جو ہے نا وہ زیادہ بارشیں ریکارڈ کی گئی ہیں. اس اسپیل کی جو دورانیہ ہم نے بتایا ہوا ہے وہ 21 سے 25 تک ہے, 3 دن ابھی اور ہے. چناب میں فی الحال خطرہ ہے. کیا اگست بھی ان یوزول رین کا مہینہ؟ بالکل ان یوزول ہے. 9 مئی واقعات کے دوران میاں والی میں توڑ پھوڑ. سرگودا کی انسداد دہشت گردی عدالت نے اپوزیشن لیڈر پنجاب اسمبلی احمد بھچر اور رکن قومی اسمبلی احمد چٹھا کو 10 سال قید کی سزا سنا دی. دونوں اسمبلی نشستوں سے بھی محروم. سابق ایم این اے بلال اجاز سمیت دیگر 30 ملزمان کو بھی 10 سال قید کی سزا کا حکم. ملک احمد بھچر کا فیصلہ لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج کرنے کا اعلان. شیرپاؤ پل پر جلاؤ گھیراؤ کے کیس میں شاہ محمود قریشی اور یاسمین راشد سمیت 14 ملزمان کا ٹرائل بھی مکمل. فیصلہ جلد سنائے جانے کا امکان. لاہور میں کوٹ لکھپت جیل کے باہر سیکیورٹی سخت. مریم نواز کے خطاب کے دوران ہنگامہ آرائی پر معطل پنجاب اسمبلی کے 26 اپوزیشن ارکان بحال. قائم مقام اسپیکر نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا. مجتبیٰ شجاع الرحمان نے کہا حزب اختلاف کے بغیر مزہ نہیں آ رہا. ممبران کی بحالی سے مثبت پیغام جائے گا. وزیر اعلیٰ کی بھی خواہش تھی کہ منتخب نمائندے ایوان میں آئیں. مذاکرات کا وقت ختم, اب احتجاج ہوگا. بانی جیل سے خود لیڈ کریں گے. بیرسٹر گوہر کی گفتگو. کہا لوگوں کو باہر نکالنے کی ضرورت نہیں, وہ خود ہی نکلتے ہیں. سینٹ کے لیے امیدواروں کی فہرست 2024 سے ہی فائنل تھی. متنازع بنانا مناسب نہیں. مرزا افریدی پارٹی بیانی اور پارٹی مفادات میں ہمیشہ ساتھ رہے. نام بانی کے خود فائنل کیا تھا. سلمان اکرم راجہ بولے بانی کی بہنوں سے ملاقات کے بعد کلیئر ہو جائے گا لسٹ بانی نے دی یا نہیں. 2027 سے بجلی کے بل میں 200 یونٹ کی حد نہیں ہوگی. حکومت کا پروٹیکٹڈ صارفین کی کیٹیگری ختم کرنے کا فیصلہ. مستحق صارفین کو سبسڈی کی مد میں نقد رقوم دی جائیں گی. سیکرٹری پاور ڈویژن کی پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کو بریفنگ. بتایا آئی ایم ایف کو اضافی سستی بجلی فراہمی کے لیے 2 تجاویز دی ہیں, ابھی جواب نہیں ملا. منظوری ملنے پر وفاقی کابینہ حتمی فیصلہ کرے گی. گیس کے گردشی قرضے ختم کرنے کے جتن. حکومت کا بینکوں سے قرضے لینے پر غور. حتمی پلان تیار. صارفین کے لیے 150 ارب کی سبسڈی ختم کرنے پر بھی تجویز. 3 سے 10 روپے فی لیٹر پیٹرولیم لیوی عائد کرنے کا بھی امکان. سالانہ 180 ارب روپے وصول کیے جائیں گے. وزیر اعظم شہباز شریف کی نیشنل پولیس اکیڈمی آمد. کیپٹل کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر کا دورہ. پولیس اسٹیشن آن ویلز کا افتتاح کیا. وزیر اعظم کو پہلا ڈرائیونگ لائسنس اعزازی طور پر پیش کیا گیا. اسٹیشن آن ویلز کے تحت درج کی گئی پہلی FIR بھی دکھائی گئی. تقریب سے خطاب میں شہباز شریف نے کہا ان کے دور میں پنجاب میں 100% میرٹ پر بھرتیاں کی گئیں. پنجاب سے منشیات کے خاتمے کا مشن. نئی فورس میدان میں آ گئی. پنجاب اینٹی نارکوٹکس فورس کے آغاز کی تقریب. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے فورس کے اہلکار کو فلیگ سونپا. پریڈ کا معائنہ. کہا منشیات فروشوں کے لیے پنجاب میں کوئی جگہ نہیں. تعلیمی اداروں سے نشے کی لعنت کا خاتمہ بھی ضروری ہے. پانی 24 کروڑ پاکستانیوں کی لائف لائن ہے. بھارت نے اسے بطور ہتھیار استعمال کیا. نائب وزیر اعظم نے تنازعات کا پرامن حل ہی عالمی استحکام کی ضمانت قرار دے دیا. مسئلہ کشمیر اور فلسطین کے پائیدار حل پر زور. کہا پاکستان نے ہمیشہ تنازعات کے بجائے سفارتکاری کو ترجیح دی ہے. اسحاق ڈار کے زیر صدارت اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں مباحثہ. تنازعات کے پرامن حل کے طریقہ کار کو مؤثر بنانے سے متعلق قرارداد منظور. UN سیکرٹری جنرل اینٹونیو گوترس نے کہا عالمی تنازعات کا پرامن حل چاہتے ہیں. غزہ میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں پر اظہار افسوس. سیکیورٹی فورسز کا بلوچستان کے ضلع اقلاط میں خفیہ اطلاعات پر آپریشن. فتنہ ہندوستان کے 8 دہشت گرد ہلاک. متعدد ٹھکانے تباہ. اسلحہ اور گولہ بارود برآمد. بلوچستان میں خاتون اور مرد کا قتل. ایڈیشنل چیف سیکرٹری داخلہ اور ایڈیشنل IG نے چیف جسٹس ہائی کورٹ کو رپورٹ پیش کر دی. واقعے کی تفصیلات اور تحقیقات سے آگاہ کیا. ایک اور ملزم بشیر احمد 2 روزہ جسمانی ریمانڈ پر سیریس کرائم انویسٹیگیشن ونگ کے حوالے. غزہ میں بھوک کے ڈیرے. 4 بچوں سمیت مزید 15 افراد دم توڑ گئے.
AFP کے صحافی بھی بھوک سے نڈال، سوشل میڈیا پر مدد کی اپیل کر دی۔ امداد کے متلاشی افراد اور کیمپوں پر صہیونی طیاروں کی بمباری، 24 گھنٹوں میں 77 شہادتیں، تعداد 59,106 ہو گئی۔ ضرورت پڑی تو ایران پر پھر حملہ کر دیں گے، امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا اعلان۔ ایرانی وزیر خارجہ کے انٹرویو پر رد عمل میں کہا، حملوں سے ایران کی جوہری تنصیبات مکمل تباہ ہو چکی ہیں۔ وہ میڈیا ادارے معافی مانگے جنہوں نے ایران پر امریکی حملوں پر سوالات اٹھائے تھے۔